वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 29 अगस्त बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। अगर आपको अपनी तरक्की और ज़ाती शोहरत के लिए कुछ भी करना है तो इसके लिए अपने अंदर सब्र और तहम्मुल पैदा करें, मुकम्मल मंसूबा बंदी करें और ख़ासकर इस मामले को आगे बढ़ाने के लिए बेहतरीन वक्त का इंतखाब करें, क्योंकि इसके बग़ैर आपका कोई भी काम पाया तकमील तक ना पहुंच पाएगा। आज भी कुछ ऐसे ही हालात सामने आ सकते हैं। आज आपको हस्बे तवक्का नताइज मिलने की उम्मीद नहीं और ना ही ज़्यादा तरक्की के इम्कानात मौजूद हैं। आज आपको अपने रोज़ाना के मामूलात को ही आगे बढ़ाना होगा। इसके अलावा कुछ नया करने की कोशिश ना करें, ख़ासकर किसी किस्म की मुकाबलाबाजी में हिस्सा ना लें। आपके प्यारों का साथ आपको तमाम नाखुशगवार लम्हात को भूलने में मददगार साबित होगा। टॉरस बुर्जे सोर। आज आपको अपने दूर दराज के रिश्तेदार की जानिब से कोई ऐसी नाखुशगवार ख़बर मिल सकती है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो सकते हैं और इसी वजह से आपका तय करदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा और मुमकिन है कि आपको अपने किसी प्यारे की वजह से किसी अचानक सफ़र का इरादा भी करना पड़े। अपने सफ़र के दौरान आपको किसी किस्म की गैर कानूनी कार्रवाई में मुलविस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से नई मुकदमेबाजी का रास्ता खुल सकता है। अपने लिए जुआ या लॉटरी का रास्ता इख्तियार करने की बजाय किसी सीधे साधे और बेहतर रास्ते का इंतखाब करें। वैसे तो आपकी खुशकिस्मती आपके साथ है, जिसकी वजह से अगले चंद दिनों में आपका इनाम भी निकल सकता है। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज आप एक साथ कई काम शुरू करने की कोशिश कर सकेंगे, जबकि ऐसे मामलात को चलाने के लिए आपको अपना ज़र्फ़ बहुत बुलंद रखना होगा और खुले दिल से फ़ैसले करना होंगे। आज आपको रकम के हसूल के लिए किसी भी शॉर्टकट की तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इसमें कामयाबी के इम्कानात बहुत कम होंगे। आज का सारा दिन आपके लिए अपनी घरेलू ज़िम्मेदारियों की अंजाम दही के लिए बहुत मुफीद साबित होगा। ख़ासकर अगर आप के साथ किसी की रंजिश चल रही है तो इसे ख़त्म करने के लिए आपको मौक़े मिल सकेंगे। अपने समाजी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की कोशिश करना आपके फ़ायदे में होगा। मुमकिन है कि इस काम में आपकी माली हालत की बेहतरी का कोई रास्ता भी निकल आए। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आपकी तमाम तर तवज्जो अपनी माली और माशी हालत को दुरुस्त करने पर मरकूज़ रहेगी, लेकिन अगर आप जज्बाती होने की बजाय किसी तजर्बाकार और सीनियर फ़र्द की बातों पर संजीदगी से गौर कर लें तो यकीनी तौर पर आप इन सब बातों के खौफ से आज़ाद हो सकेंगे। अपने आप को दीगर मामलात के लिए तैयार रखने और हर तरह के तोहमात और शकूक व शुबहात को जहन से निकाल कर ही कामयाबी का सोच सकेंगे। अपनी सेहत के बारे में फ़िक्रमंदी के जज्बात को ही पेश नज़र ना रखें, बल्कि अमली इक़दामात करने को तरजीह दें। अपनी तमाम मुश्किलात के बारे में अहम और संजीदा नोयत की तहकीक करने के बाद ही किसी फ़ैसले को हतमी शक्ल देने की कोशिश करने में ही फ़ायदा मिल सकेगा। लियो बुर्जे असद। आज आपको अपने रिश्तेदारों की जानिब से कोई नाखुशगवार ख़बर मिल सकती है, जिसकी वजह से अपने आप को मतवाज़न बनाकर लगने वाले जज्बाती झटकों से ख़ुद को बचाने की कोशिश करें। अपने आप को किसी भी किस्म की तज़ाद बयानी से दूर रखने की कोशिश कामयाब बना सकेंगे। इसके अलावा किसी वाक़या की तफसील बताते हुए तबसरा करने से गुरेज़ करें। अपने वजदान पर भरोसा और एतमाद करने के बाद आप अपने मंसूबों को मुकम्मल करने के अलावा बहुत से आइडियाज़ को अपनी बुनियाद बनाकर किसी नए मंसूबे की दाग बेल डाल सकेंगे और इस काम में आपको अपने प्यारों की अमली मदद हासिल हो सकेगी। लिहाजा अपना एतमाद बहाल करके मुकम्मल एतमाद से आगे बढ़ने की कोशिश करें। विर्गो बुर्जे सुंबला। आज आप बहुत कनूती और बेजार तबीयत के मालिक हो सकते हैं, जिसकी वजह से किसी से बात करने को भी दिल ना चाहेगा और ना ही आपको कोई अच्छा लगेगा।
آپ کو اگر کسی سفر پر جانا ہو یا کوئی اہم کاروباری ملاقات کرنی ہو تو اسے ملتوی کر دیں یا کسی کو اپنی نمائندگی کے لیے بھیج دیں، کیونکہ آپ کے لیے ان سب کاموں کی تکمیل کرنا مشکل امر ہوگا۔ لیکن اگر آپ اپنے گھریلو مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو یقینی کامیابی مل سکے گی۔ آپ کو اپنے افسران بالا کے ساتھ مقابلہ بازی، محاذہ آرائی اور لڑائی جھگڑے سے دور رہنا چاہیے تاکہ اپنے اندر جنم لینے والے تمام خدشات اور شکوک و شبہات کو ختم کرنا ممکن ہو سکے، جس کی وجہ سے آپ پرسکون ہو سکیں گے۔ لبرا، برج میزان۔ آج اپنے آپ کو مایوسی کی جانب مت لے کر جائیں۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے پیاروں سے بات چیت کرتے وقت محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ کسی بھی وقت کسی بات پر تلخی کا امکان موجود رہے گا۔ آپ بہت کچھ کرنے کے لیے اپنے وسائل کو استعمال میں لانے کی کوشش کر سکیں گے، جبکہ بہت کچھ آپ کے ہاتھ میں ہونے کے باوجود آپ کے بس میں کچھ نہیں ہوگا۔ لیکن جب آپ کا موڈ ٹھیک نہ ہو سکا تو پھر مشکل ہو جائے گی۔ آج آپ کو کسی قسم کے خطرات مول نہیں لینے چاہیے اور کوئی ایسا کام شروع نہیں کرنا چاہیے جس کی کامیابی میں آپ کو شکوک و شبہ ہو۔ ویسے بھی آپ کی عملی کامیابی کے امکانات خاصے کم ہیں، اسی لیے اپنے آپ کو ایک ہی سمت میں متحرک نہ رکھیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو بہت سے معاملات میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی، خاص کر اخراجات کے حوالے سے محتاط رہیں، کیونکہ ان اخراجات کی وجہ سے آپ کی تکرار اپنے شریک حیات سے ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو نتائج اچھے برآمد نہیں ہوں گے۔ بہتر یہی ہے کہ اگر گھر کے لیے ضروری خریداری اکیلے کرنے کی بجائے اپنی شریک حیات کے ساتھ کریں۔ آپ کو اپنے اندر لچک پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کی تنقیدی صلاحیت عروج پر ہونے کی وجہ سے نہ جانے کتنے افراد کا دل آپ کی جلی کٹی باتوں سے ٹوٹے گا۔ اسی وجہ سے آپ کے تعلقات اپنے رشتہ داروں سے خراب ہو سکیں گے اور یقیناً یہ اچھی بات نہیں ہوگی۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج صبح سے ہی آپ کے سامنے سوائے مالی مشکلات اور اس کی وجہ سے پیدا ہونے والے ذہنی دباؤ کے کچھ اور نہیں ہوگا۔ ممکن ہے کہ اس کی وجہ سے جب بے چینی بڑھے تو اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد یا جن سے لین دین کا معاملہ ہو، ان سے بلا وجہ جھگڑا بھی ہو جائے۔ اس صورتحال میں آپ کو کسی نئے معاہدے کو حتمی شکل دینے اور ان پر دستخط کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اپنے اہم معاملات کو حتمی شکل دینے اور فوری فیصلوں کو اپنانے میں جلد بازی سے ہرگز کام نہ لیں، بلکہ انہیں مؤخر کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے گھریلو معاملات کے بارے میں اپنے ماضی کے تجربات سے فائدہ اٹھا کر انہیں سلجھانے کی بھرپور کوشش کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ اگر آپ نے نئی سرمایہ کاری کرنے کا منصوبہ بنا رکھا ہے تو اسے آج کے لیے ملتوی کر دیں، کیونکہ آج کسی بھی قسم کی کاروباری سرگرمیوں کے لیے اچھا دن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جذباتیت کی وجہ سے کسی بھی قسم کے خطرات سے کھیلنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر ایسا ہوا تو آپ کی کنفیوژن آپ کے لیے مشکلات پیدا کرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ اپنے بڑوں اور سینئر افراد کی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ اپنے تجربات سے سیکھنے کا عمل تو ہر ایک جاندار اپنی حد تک جاری ہی رکھتا ہے۔ رات کے خواب کی وجہ سے اپنے آپ کو دن میں پریشان کرنے کی کوشش نہ کریں، ورنہ بہت سے افراد آپ کی وجہ سے گھمبیر صورتحال کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ایکویریس، برج دل۔ اگر آج صبح سے ہی آپ کا موڈ ٹھیک نہ ہو تو دوسروں پر غصے ہونے اور اپنا موڈ مزید خراب کرنے سے بچیں۔ اس کے علاوہ کسی کی بات پر رد عمل ظاہر کرنے میں چیخلے چلانے سے گریز کریں۔ اپنی بد مزاجی کو کم کرنے سے آپ خوش اخلاق نظر آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنی تضاد بیانی والی صلاحیت سے بھی فائدہ اٹھانے کی کوشش نہ کریں، ورنہ آپ کی ساکھ داؤ پر لگ جائے گی۔ آپ کو اپنی معاشی حالت کے بارے میں کسی طرح کی پریشانی لاحق نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جیسا آپ سوچ رہے ہیں ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔
آج کسی پرانے رشتہ دار کی جانب سے یا کسی پرانے معاہدے کی بدولت آپ کو خاصی معقول رقم مل سکتی ہے۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ کو اپنے طے شدہ شیڈول کے مطابق عمل پیرا ہونے میں مشکل پیش آ سکتی ہے، کیونکہ آپ کے گھریلو حالات آپ کو اس کے مطابق متحرک کرنے میں مشکلات پیدا کر سکتے ہیں اور کئی قسم کے مسائل سامنے آ سکتے ہیں۔ آج آپ کو کسی دوست کی جانب سے کسی مشترکہ کاروبار کی پیشکش ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو مالی فائدہ ہو سکے گا۔ اگر آپ کو آج کسی قسم کا اہم فیصلہ کرنا ہے تو اس کے لیے اپنے شریک حیات کے مشوروں کو ضرور مد نظر رکھیں، کیونکہ اگر آپ نے اپنی صوابدید کے مطابق کوئی بھی فیصلہ کیا تو اس کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کیے جا سکتے ہیں، لہٰذا انفرادی فیصلوں سے بچیں۔